السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم گائز ٹو مائی یوٹیوب چینل شیئر سنگل لوگر۔ تو گائز آج ہم چیک کریں گے کہ کھیتی میں ہل کیسے چلائے جاتے ہیں۔ بھائی جیسا کہ آپ چیک کر سکتے ہیں، بھائی جان کھیتی میں ہل چلا رہے ہیں۔ بھائی جیسا کہ آپ چیک کر سکتے ہیں، بھائی جان نے وہاں پہ روکی ہے گاڑی کو اور ٹریکٹر کو روک کے واپس پھر لے کے آئے ہیں اور آ کے اس کارنر سے سیٹ کیے ہیں، کیونکہ اگر یہ چلاتے رہتے تو اس کارنر سے ویسے ٹھیک نہیں حل نہیں چلا سکتے۔ ایک دفعہ ٹریکٹر کو روک کے بیگ لا کر پھر ہی اس کارنر پہ سیٹ کیا جاتا ہے کارنر کو۔
भाई जैसे कि आप चेक कर सकते हैं, पहले ज़मीन को सीधी तरह हल लगाए गए हैं, फिर ये इसकी उल्टी जानिब लगा रहे हैं ताकि ज़मीन का कोई हिस्सा रह ना जाए। ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो याद रखिएगा।